الله الله يا مريم، يا مريم يا ريلا، يا مريم محبوب محمد مصطفى كيلا. سن رہے نا تو، ہم تجھے لاڈ کر رہے، زد بھی کر رہے، لاڈ بھی کر رہے، تیرے پاس نہ ہے تو کہاں جائے، تجھے نہ منائے تو اور کہاں جائے، نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب، تیرے عفو بندہ نواز، لوگ تو تتکار رہے ہیں، کوئی کافر کہہ رہا ہے، کوئی گستاخ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، ہم تجھ سے پیار کرتے ہیں، ہم تجھے گواہ بناتے ہیں لا الہ الا اللہ پر، ہم تجھے گواہ بناتے ہیں محمد رسول اللہ، اللہ ہم تجھ سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ گار ہیں، ہم تیرے نبی سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ گار ہیں، ہم جان بوجھ کے گناہ نہیں ہوتا ہو جاتا ہے، پھر ہم پشمان بھی ہوتے ہیں، الگ بیٹھ کے آنسو بھی بہاتے، تجھے راضی کرنے کی منت بھی کرتے، میرے مولا مان جا میرے رب، مان جا میرے اللہ.